لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. حضرت سیدہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لذتوں کو ختم کرنے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ اس حدیث کو امام ترمذی نے کتاب الزہد میں روایت کیا ہے، باضابطہ باب ہے ما جاء فی ذکر الموت، حدیث نمبر 2314۔ اسی طرح حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لذتوں کو ختم کرنے والی یعنی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، کیونکہ جس نے بھی اسے تنگ دستی میں یاد کیا اس نے اس پر زندگی فراخ کر دی، اور فراخی میں یاد کیا تو اس پر زندگی تنگ کر دی۔ اس کو مسند بزار میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر 6987۔ اب اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ جب حالات خراب ہوں تو اس کو یوں دیکھو کہ یہ سارا کچھ عارضی ہے، ہم نے اپنے رب کے پاس جانا ہے اور پھر وہاں پہ جو زندگی ہے وہ دائمی ہمیشہ رہنے والی ہے۔ تو یہ چھوٹی موٹی پریشانیاں جو ہیں نا، یہ پھر چھوٹی موٹی ہی لگیں گی۔ اسی طرح اگر اچھا زمانہ دیکھو، بہت مال دیکھو، دولت دیکھو، خوشیاں دیکھو، تو اس وقت بھی موت کو یاد کرو کہ یہ سب تو بھائی ختم ہونے والا ہے، اصل میں گھر آخرت کا گھر ہے، تو وہاں کی تیاری کرو۔ تو اس طرح اتنی فراخی کے باوجود زندگی تنگ نظر آئے گی، کہ چھوٹی نظر آئے گی، بے معنی نظر آئے گی۔ تو موت کو کثرت سے یاد کرو، اس کا مطلب یہ ہے کہ always remember that one day you will be held accountable for the actions that you're doing over here۔ ایک دن تم نے ان تمام سوالات کا جواب دینا ہے جو تم نے یہاں کیے ہیں، اپنے رب کے آگے حاضر ہونا ہے، مالک یوم الدین، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ وہ رب جو مالک ہے اس دن کا، جب لین دین کا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ وہ دن ہم سب پر آسان فرمائے۔ اسی طرح امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ بارگاہ رسالت میں عرض کی گئی کہ کون سے مومن زیادہ عقل مند ہیں، ارشاد فرمایا موت کو کثرت سے یاد کرنے اور موت کے بعد کے لیے اچھی تیاری کرنے والے یہی لوگ زیادہ سمجھدار ہیں۔ اسے ابن ماجہ نے کتاب الزہد میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر 4259، باب کا نام ہے ذکر الموت۔ تو اب عقل مند انسان وہی ہے جو یہاں پہ رہ کر وہاں کی تیاری کرتا ہے، جو بھی کام کرے۔ اچھا، یہ بھی بڑا غلط کانسیپٹ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید مصلے پر بیٹھے رہنا ہی بس یہی ایک کام ہے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ نے ذمہ داریاں دی ہیں، فرائض دیے ہیں، ان کو بخوبی ادا کرو۔ دنیا کس کے لیے بنائی ہے؟ تمہارے لیے بنائی ہے، تاکہ تم یہاں محنت کرو، یہاں کے لیے بھی اور وہاں کے لیے بھی۔ تو دنیا ایک امتحان ہے، مسجدوں میں بند ہو جانا، مصلے پکڑ لینا، دنیا چھوڑ دینا، یہ کہیں پہ اسلام نے اس کی تعلیم نہیں دی۔ اسلام نے زاہد پیدا کیے ہیں، راہب پیدا نہیں کیے، عابد پیدا کیے ہیں، زاہد پیدا کیے ہیں، زندگی میں دنیا میں کام کرنے والے پیدا کیے ہیں۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو 700 سال تک ہمارے بڑے بڑے میتھمیٹیشنز، فلاسفرز، سائنٹسٹ، فزسسٹ اور ڈاکٹرز یہ کوئی کام ہی نہیں کرتے، مسلمانوں نے کوئی کام ہی نہ کیا ہوتا۔ تو چونکہ مسلمانوں نے کئی 100 سال تک یہ کام کیا ہے، یا اسلامی حکومتوں میں کام ہوا ہے، تو اس بات کی دلیل ہے۔ اور پھر ہم جو دعا مانگتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، تو پھر یہاں کے لیے، وہاں کے لیے، دونوں جگہوں کے لیے مانگتے ہیں، تو ہمارے پر تو ڈبل ذمہ داری ہے۔ تو اپنے آپ کو کہیں بند کر لینا اور تمام دنیا سے بالکل، یہ ایک عجیب سا کانسیپٹ ہے ہمارے پاس معاشرے میں نا، وہ سمجھتے ہیں بھائی فلاں کا راستہ ہے کہ بس مصلی پکڑ لو، فرائض سے بھاگ جاؤ، کوئی مسجدوں میں بیٹھا ہے تو بیٹھا ہے، میاں بیٹھے ہیں مسجد میں، بیوی پتہ نہیں گھر میں اس کی خواہش پوری ہو رہی ہے، اس کے گھر میں کھانا ہے نہیں ہے، بچے کیسے پل رہے ہیں، ان کی پرورش کیسے ہو رہی ہے، کوئی خبر ہی نہیں، وہ جی مسجد میں بیٹھے ہیں، اللہ کے کام سے نکل گئے ہیں۔ تو اب فرائض سے مت بھاگو، یہ سارا کچھ جو ہے نا تمہارا،
یہ سب کی پوچھ ہوگی. تو تیاری سے مراد یہ سب کچھ ہے کہ تم یہ دنیا بھی سنبھالنی ہے اور آخرت کی بھی تیاری کرنی ہے. اور دنیا جب سنبھالنی ہے تو گناہوں سے بچنا ہے. تو یہ ہے اچھی تیاری. اگر بالکل کوئی تیاری ہوتی نہیں نا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جن کی حکومت الیگزینڈر دا گریٹ سے بڑی تھی, وہ کبھی اتنی بڑی حکومت بنا کے چلانے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ تو دنیا کے کام ہے نا. مولا علی بھی نہ چلاتے, حضرت عثمان بھی نہ چلاتے, حضرت ابوبکر بھی نہ چلاتے. وہ کہتے کیا ضرورت ہے, مسجدیں بناؤ اور بس, دیٹس اٹ, بیٹھ جاؤ چلے کاٹو. لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. انہوں نے قوانین بنائے, ضوابط بنائے, اصول بنائے, تمام معاملات حل کیے. اور آپ ان کی تحقیق دیکھیں تو عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ اس زمانے میں انہوں نے وہ کام کیے اتنے منظم طریقے سے. اچھا, اسی طرح حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دانا اور عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کو اپنا تابع بنائے اور موت کے بعد کے لیے عمل کرے, اور عاجز اور بے بس وہ ہے جو نفس کی خواہش کی پیروی کرے اور پھر اللہ کی رحمت پر امید بھی رکھے. تو اس حدیث کو امام ترمذی نے کتاب صفت القیامہ میں روایت کیا ہے. حدیث نمبر ہے 2467. اب اس سے ایک بات تو بہت واضح ہو جاتی, ہمارے ہاں یہ ایک بڑا مسئلہ ہے معاشرے میں, کام نہیں کرنا کہتے جی اللہ کی رحمت سے امید ہے, نمازیں پڑھو جی اللہ کی رحمت سے امید ہے, جی روزے کیوں نہیں رکھتے اللہ کی رحمت سے امید, وہ کام کیوں نہیں کرتے, اللہ ہی نے تو کہا ہے یہ سارے کام کرنے کے لیے, تمہیں کوئی تکلیف ہے, کوئی عارضہ ہے, کوئی مسئلہ ہے, کوئی بیماری ہے؟ نہیں جی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. او جی اللہ تعالیٰ آپ دعا کریں جی اللہ تعالیٰ توفیق دے مجھے نماز پڑھنے کی. نہ وہ توفیق تمہیں اللہ تعالیٰ دے اور تم کچھ نہ کرو, تم نے نیت نہیں کرنی, تم نے محنت نہیں کرنی, تم نے کچھ نہیں کرنا دی. یہ کیا ہے؟ یہ ہے نفسانی خواہشات کی پیروی. اور سمجھاؤ تو جی یہ میرے اور میرے اللہ کا معاملہ ہے, یعنی کہ سمجھاؤ نہ مجھے نہ بتاؤ. یا پھر اب تو ایسے بھی دیکھے ہیں میں نے کہ ان کو تبلیغ کرو نا دین کی, تو آگے سے کہتے ہیں جی ہمیں پتا ہے, جی آپ ہمیں نہ بتائیں. تو بھائی پتا ہے تو عمل کیوں نہیں کرتے ہو یار, پتا ہے تو عمل بھی تو کرو نا. یہ نفسانی خواہشات کی پیروی نہ کرو, کیونکہ حضور نے فرمایا کہ یہ عاجز اور بے بس ہیں جو نفس کے پیچھے چلتے ہیں پھر اللہ کی رحمت پر بھی امید رکھتے ہیں. تم پہلے محنت کرو پھر رحمت پر امید رکھو, محنت تو کرو نا. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, موت کو کثرت سے یاد کیا کرو کیونکہ وہ گناہوں کو زائل کرتی اور دنیا سے بے رغبتی پیدا کرتی ہے. اگر تم موت کو مالداری میں یاد کرو گے تو یہ اسے ختم کر دے گی, اور اگر تنگ دستی میں یاد کرو گے تو یہ تمہیں تمہاری زندگی پر راضی رکھے گی. یہ وہی مفہوم ہے جو پہلے بھی حدیث میں میں نے آپ سے بیان کیا تھا کہ اگر تم اس کو تنگ دستی میں یاد کرو تو اس پر زندگی جو ہے وہ فراخ کر دی جائے گی, اور پھر اس کو فراخی میں یاد کرو تو اس پر زندگی تنگ کر دی جائے گی. وہ جو حدیث تھی جو مسند بزار کی حدیث ہے, اس کے ہم مفہوم یہ بھی حدیث ہے. اس حدیث کے جو راوی تھے حضرت انس ابن مالک ہیں, اس حدیث کے راوی بھی حضرت انس ابن مالک ہی ہیں. اچھا, وہ حدیث تو مسند بزار میں آئی تھی, اور یہ جو روایت ہے ذکر الموت ابن ابی الدنیا کی کتاب ہے, اس کا باب ہے ذکر الموت والاستعداد, حدیث نمبر 148. اسی طرح حضرت سیدنا عطا خراسانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ایسی مجلس پر گزر ہوا جس میں ہنسی کی آواز بلند ہو رہی تھی. ارشاد فرمائے, اپنی مجلس میں لذتوں کو گدلا کرنے والی کو ملا لو. عرض کی گئی, لذتوں کو گدلا کرنے والی کیا ہے؟ گدلا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ مٹیا, یہ جو کیچڑ ہوتا ہے نا, صاف پانی میں تھوڑا سا کچھ ڈال دو تو ایسے گدلا گدلا ہو جاتا ہے, سموکی سا, گرے گرے سا ہو جاتا ہے, ایک گدلا پن آ جاتا ہے, تو صفائی ختم ہو جاتی ہے نا.
تو حضور سے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لذتوں کو گدلہ کرنے والی کیا چیز ہے؟ فرمایا موت. ابن ابی دنیا کی کتاب ذکر الموت باب ذکر الموت والاستعداد حدیث نمبر 95. سیدنا سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہمیں ایک بزرگ نے یہ بات بتائی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو وصیت کی کہ تم موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، وہ تمہیں دوسرے غموں سے آزاد کر دے گی. اس روایت کو المطالب العالیہ میں، کتاب الرقاق میں، باب ذکر الموت میں، حدیث نمبر 3147.